ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال الله تعالى في سورة لقمان: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة. وقال تعالى: ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. روى الشيخان من حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ، أو كما قال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ کا شکر احسان ہے کہ اللہ نے ہمیں اپنے زندگیوں کے دوران اور ایک مرتبہ جمعہ کی مبارک ساعتیں دیکھنے کا موقع نصیب فرمایا. معزز حاضرین، آج کے اس مختصر سے خطبے میں ہم جس موضوع سے متعلق آپ کے سامنے چند باتیں رکھیں گے، ہمارا موضوع ہے تندرستی ہزار نعمت ہے. سب سے پہلے ہم نے آپ کے سامنے سورہ لقمان کی آیت نمبر 20 پڑھی. اللہ تبارک و تعالیٰ اس میں فرماتا ہے کہ وہی اللہ ہے جس نے تمہارے اوپر اپنی نعمتوں کو مکمل طور پر کیا. وہ نعمتیں کچھ ظاہری بھی ہیں، باطنی بھی ہیں. ابن عباس رضی اللہ عنہما کہتے ہیں: ظاہری نعمت سے مراد اسلام ہے، باطنی نعمت سے مراد اللہ تعالیٰ نے انسان کو صحت و عافیت دی ہے، وہ مراد ہے. یہ آیت کا ٹکڑا میں سمجھتا ہوں ہم میں سے ہر ایک کو یاد ہے. اللہ تعالیٰ نے سورۃ التکاثر کے آخر میں فرمایا: ثم لتسألن یومئذ عن النعیم، پھر کہا کہ تم میں سے ہر ایک سے قیامت کے دن ان نعمتوں کے بارے میں پوچھا جائے گا جو نعمتیں اللہ تعالیٰ نے انسان کو دی تھیں. علامہ ابن عثیمین رحمہ اللہ اس آیت کی تفسیر میں کہتے ہیں: والصواب المراد المؤمن والکافر کل یسأل عن النعیم، الکافر یسأل سوال توبیخ وتقریع، والمؤمن یسأل سوال تذکیر. ابن عثیمین رحمہ اللہ کی اس عبارت کا مطلب یہ ہے، قیامت کے دن صرف مومن سے نہیں بلکہ کافر سے ہر ایک انسان سے سوال ہوگا جو نعمتیں اللہ نے انسان کو دی ہیں. کافر کو ڈانٹ کے جو ہے پوچھا جائے گا، مگر مومن سے سوال کیا جائے گا تو یاد دہانی کے طور پر. موجود حاضرین، ہم جو ہے سر کے تالو سے پیر کے تلوے تک اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں میں ڈوبے ہوئے ہیں. اللہ کی نعمتوں کو گننا ناممکن ہے. اللہ نے خود اس کا اعلان کرتے ہوئے فرمایا: وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اور کہا کہ ان نعمتوں کو پا کر انسان بڑا ظالم اور ناشکرہ ٹھہرا. اِنَّ الْإِنسَانَ لَظَلُومٌ كَفَّارٌ. دنیا میں نعمتیں تو بہت ہیں، مگر ان تمام نعمتوں میں سب سے بہترین نگا کوئی نعمت ہے تو وہ نعمت توحید ہے، جس کو پا کر ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر کرنا چاہیے. اللہ نے سورہ زمر میں کہا: بَلِ اللَّهَ فَاعْبُدْ وَكُمْ مِنَ الشَّاكِرِينَ. موضوع حاضرین، اگر مجھے اور آپ کو اللہ تعالیٰ توحید کی نعمت سے مالا مال نہ مرکتا تو پتہ نہیں ہمارے سر کتنے اولیاء کے در پہ جھکتے. یہ دیکھیے، ایوب سختیانی رحمہ اللہ جب کبھی بھی اپنے زندگی میں توحید کی نعمت کو پاتے اور شرک سے اللہ نے بچایا ہے تو اس کا شکر کیسے الفاظ میں ادا کرتے. لہذا روایتوں میں آتا ہے، ایوب سختیانی رحمہ اللہ اپنے ہاتھ کو اپنے سر پر رکھ کر یہ اللہ کا شکر ادا کرتے: الحمدللہ الذی عافانی من الشرک، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس نے مجھے شرک کی دلدل سے مکمل طور پر بچایا. موجود حاضرین، عقیدہ توحید کی نعمت کے بعد ہمارے لیے اگر سب سے بڑی اگر کوئی نعمت ہے وہ صحت کی نعمت ہے، اس کے بارے میں بھی سوال ہوگا. قتادہ رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے تم کو جو بھی نعمتیں دے رکھی ہیں، چاہے وہ ظاہری ہوں یا باطنی ہوں، حسی ہوں یا معنوی ہوں، ہر ایک نعمت کے بارے میں قیامت میں سوال ہوگا. ترمذی کی اس روایت کو علامہ البانی رحمہ اللہ صحیح قرار دیتے ہیں. جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: ان اول ما یسأل عنہ العبد یوم القیامۃ یعنی من النعیم ان یقال الم نسحل جسمک ونرویک من الماء البارد. کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، قیامت کے دن ہر ایک بندے سے سوال کیا جائے گا، اللہ تعالیٰ بندے سے پوچھے گا کہ کیا ہم نے تم کو صحیح جسم نہیں دیا تھا؟ اللہ تعالیٰ بندے سے یہ بھی پوچھے گا کہ کیا ہم نے تم کو دنیا میں ٹھنڈے پانی کی نعمت سے مالا مال نہیں فرمایا تھا؟ موجود حاضرین، اس صحت کی نعمت میں خصوصاً نوجوانی کی نعمت سے بھی پوچھا جائے
حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آدم کے بیٹوں کے پہل حل نہیں پائیں گے یہاں تک کہ چار یا وہ پانچ سوال کا جواب دے۔ عمر کے مرحوم پوچھا جائے گا، ان عمرہ فیما افنا، تم نے اپنی زندگی کو کہاں کھپایا، اور خصوصاً نوجوانی کے بارے میں بھی سوال ہوگا، وعن شبابہ فیما ابلا۔ موجود حاضرین، اللہ تعالیٰ کی اس نعمت صحت کو پا کر ہم سب کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکریہ ادا کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے ہم کو صحت کی نعمت کیوں دی ہے؟ تاکہ ہم اس کی عبادت کر کے اپنے رب کو خوش کر لیں۔ چنانچہ فرمایا، وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، اور سورہ توبہ میں اللہ نے یوں کہا، مومن کی زندگی کا مقصد اللہ کی خوشنودی کو پانا ہے۔ ورضوان من اللہ اکبر۔ موجود حاضرین اور خواتین اسلام، اللہ تعالیٰ نے نعمت صحت کو اللہ تعالیٰ نے اپنے مقرب بندوں نبیوں رسولوں کو دیا، تو وہ انبیاء علیہم السلام نے نعمت کی صحت کو پا کر اپنی پوری زندگی اللہ کے دین کی سربلندی اور خدمت انسانیت کے لیے وقف کر دی۔ دیکھو، اولو العزم پیغمبر دنیا کے سب سے پہلے رسول حضرت نوح علیہ السلام کو فلبث فیہم الف سنۃ الا خمسین عاما، 950 سال تک اپنے زندہ اپنے جو ہے قوم میں ٹھہرے رہے۔ صحت و عافیت کی نعمت کو پا کر جذبہ شکر اور صبر کے ساتھ پوری قوم کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف براتے رہے۔ یہ حضرت سلیمان اور نوح علیہ حضرت سلیمان اور داؤد علیہ السلام ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے جب ان کو صحت کی اور فلاں کی نعمت سے دولت سے مالا مال فرمایا، تو اس وقت کہا، الحمدللہ الذی فضلنا علی کثیر من عبادہ المومنین۔ اور خصوصاً نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے جو قابل رشد صحت دی تھی، اللہ نے جو آپ کو طاقت اور عزت دی تھی، شاید وہ دنیا میں کسی کو نہ پا سکے۔ چنانچہ اللہ نے فرمایا، وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ۔ موجود حاضرین، یہ صحت کی نعمت جب بندے مومن کو ملتے ہیں تو بندہ اتراتا نہیں ہے، بلکہ وہ اللہ کا شکر ادا کرتا ہے۔ قارون کو دیکھو، صحت کے ساتھ مال کی نعمت ملی تو کہنے لگا، انما اوتیتہ علی علم عندی۔ موجود حاضرین، صحت کی نعمت کو پا کر اکثر لوگ دھوکے میں رہ جاتے ہیں، خصوصاً امت کو نوجوان یہ سمجھتا ہے کہ میرے رگوں میں گرم خون دوڑ رہا ہے تو مجھے موت کب آئے گی۔ یہی بات تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں بیان فرمائی، کہا، نعمتان مغبون فیہما کثیر من الناس الصحت والفراغ۔ کہا، دو نعمتیں ایسی ہیں جن کو پا کر اکثر انسان دھوکے میں رہتے ہیں، ایک ہے صحت، دوسری ہے فرصت۔ ابن بطال رحمہ اللہ نے کہا، صحت کی اس نعمت کو پا کر مومن جملہ فرائض میں سے یہ ہے کہ وہ جسم کی سلامتی اور عقل کی سلامتی کو جو ہے مکمل طور پر اللہ کا شکر ادا کرے۔ دیکھیے، ہم جب صحت کی نعمت کو پاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ سے صبح و شام کیسے دعائیں کرتے ہیں، اللہم عافنی فی بدنی، اللہم عافنی فی سمعی، اللہم عافنی فی بصری، لا الہ الا انت، اے اللہ تو میرے بدن میں عافیت دے، میرے کان میں عافیت دے، میری نگاہوں میں عافیت دے، اے اللہ ان تمام میں عافیت دینے والی اگر کوئی ذات ہے تو تو ہے۔ موجود حاضرین، اگر یہ صحت و عافیت کی نعمت چھن جائے تو میں آپ کے سامنے نہ کچھ بول سکتا ہوں اور نہ آپ سن سکتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحت و عافیت کی اس نعمت کے زوال سے ہمیشہ پناہ مانگا کرتے تھے، اللہم انا نعوذ بک من زوال نعمتک وتحول عافیتک وفجات نقمتک وجمیع سخطک۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عباس رضی اللہ عنہما سے فرمایا تھا، صلی اللہ العفو والعافیت فی الدنیا والآخرہ۔ اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ صحت و عافیت مانگتے رہو۔ ابو بکر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، ان الناس لم یعطوا فی ھذہ الدنیا شیئا افضل من العافیہ۔ ابو بکر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، لوگوں، اسلام لانے کے بعد دنیا میں اگر تمہارے لیے سب سے بہترین اگر کوئی چیز ہے تو وہ صحت و عافیت ہے۔ صحت و تندرستی ہزار نعمت ہے، اگر یہ نعمت چھن جائے تو دنیا کی ساری نعمتوں سے بھی ہم فائدہ نہیں اٹھا سکتے۔ اسی لیے شاعر نے کہا، اگر اللہ تعالیٰ
انسان کو دولت نہ دے کوئی بات نہیں، لیکن صحت کی دولت دے تو یہ دنیا کی سب سے بڑی دولت ہے۔ موزوں حاضرین، یہ صحت کی نعمت ہو نہ ہو تو ہم جو ہے زمین پر بیٹھ کر سجدہ نہیں کر سکتے، بلکہ کرسی پر بیٹھ کر انسان کو نماز پڑھنا پڑتا ہے۔ جب تک یہ ہماری پیشانی اللہ کے سامنے زمین پر لگ سکتی ہے تو اس وقت تک اب اپنے رب کو راضی کر لو، وہیں ورنہ کہیں ایسا نہ ہو کہ کرسی پر بیٹھ کر زمین پر سجدہ کرنے والوں کو دیکھ کر مکمل طور پر افسوس کرتے رہو۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے صحت کو بیماری سے پہلے غنیمت جاننے کے بارے میں فرمایا، اغتنم خمسن قبل خمسن، بیماری سے پہلے صحت کو مکمل طور پر غنیمت جانو۔ موزوں حاضرین، جن گھروں میں دائمی بیمار ہوتے ہیں یا جن کے گھروں میں معذور بچے ہوتے ہیں، ان سے صحت کی اہمیت معلوم کی جائے۔ فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اس صحت کی نعمت کو پا کر اکثر لوگ دھوکے میں رہ جاتے ہیں۔ ابن الجوزی رحمہ اللہ نے کہا، بڑا قابل رشک ہے وہ انسان جو اللہ تعالیٰ کی اس نعمت صحت کو پا کر اللہ تعالیٰ کے دین کی سربلندی اور انسانیت کی خدمت اور اللہ تعالیٰ کی رضامندی کے لیے مکمل طور پر اپنے آپ کو وقف کر دے۔ اگر آپ صحت کی اس نعمت کو قرآن میں ڈھونڈنا چاہتے ہیں تو یہ آیت میں اللہ نے اس کو یہ بیان فرمایا، کہا کلوا واشربوا ولا تسرفوا انہ لا یحب المسرفین۔ اللہ نے کہا کھاؤ اور پیو، اسراف نہ کرو۔ ابن القیم رحمہ اللہ نے ان آیت کی تفسیر میں جو باتیں لکھی وہ آپ کے سامنے کہتے ہیں قال ائمۃ الطب من اراد عافیت الجسم فلیقلل من الطعام والشراب ومن اراد عافیت القلب فلیترک الاعصام۔ کہتے ہیں کوئی آدمی اپنے جسمانی صحت چاہتا ہے تو اسے تھوڑا کھانا تھوڑا پینا چاہیے، اور جو آدمی اپنے دل کو زندہ رکھنا چاہیے اس کو چاہیے کہ وہ گناہوں سے دور رہے۔ ثابت بن قرہ رحمہ اللہ کہتے ہیں راحت الجسم فی قلت الطعام، جسم کی راحت کم کھانے میں ہے۔ راحت الروح فی قلت الاثام، روح کی آسانی جو ہے گناہوں کے کم کرنے میں ہے۔ وراحت اللسان فی قلت الکلام، اور زبان کی راحت یہ کہ انسان مکمل طور پر کم بولے۔ موجود حاضرین، اسلام نے صحت کی اس نعمت کی حفاظت کے لیے ہمیں کئی اصول ضوابط بتائے۔ پہلا ضابطہ اسلام نے یہ بتایا کہ اگر تم جو ہے صاف و ستھرا رہے، اگر تم صحت مند رہنا چاہتے ہو تو جس ماحول میں زندگی گزارتے ہو تو وہاں پاکی صفائی کا بڑا اہتمام کرنا۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الطہور شطر الایمان، اسلام نے ٹھہرے ہوئے پانی میں پیشاب کرنے سے بھی منع فرمایا۔ آج آپ دیکھتے ہیں جہاں جہاں مسلمان رہتے ہیں کبھی مہوریوں میں پانی ٹھہرا رہتا ہے، اس میں جو مچھر پلتے ہیں ان مچھر سے بیماریاں بڑھتی ہیں۔ اسی طریقے سے پھلدار درختوں اور عام راستوں کو گندا کرنے پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت فرمائی۔ آپ نے کہا دو لعنت کی جگہوں سے بچو، تو صحابہ نے کہا یا رسول اللہ وہ کیا ہے؟ تو آپ نے اس موقع پر فرمایا عام راستوں پر اور درخت کے جو ہے سایوں کے نیچے لوگ آرام کرتے ہیں، ان دونوں مقامات کو گندا نہیں کرنا چاہیے۔ آج کل ہم لوگ دیکھتے ہیں خواتین اپنے بچوں کو لے کر نکلتی ہیں، بچوں کو کہیں بھی بیت الخلاء آتا ہے تو کہیں بھی درخت کے نیچے ادھر ادھر بٹھا کر گندا کرتے ہیں، ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ بلکہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کون سا اسلام اچھا ہے، آپ نے فرمایا المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده، کہا کہ اپنے ہاتھ اور زبان سے دوسروں کو تکلیف نہ دے۔ اسی طریقے سے دیکھیے صحت کی حفاظت کی خاطر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں مسواک کرنے کا حکم دیا۔ علامہ عبد القیم رحمہ اللہ زاد المعاد میں مسواک کے بتاتے ہیں کہ 18 فائدے ہیں، لیکن اس مسواک کے ساتھ ہم نے کیا کچھ لوگوں نے کیا تو غلو کیا، کچھ لوگوں نے خلو، اس میں اعتدال لانے کی بڑی سخت ضرورت ہے۔ سلیمان روحیلی حفظہ اللہ کہتے ہیں لوگوں یہ جو بتایا مسواک کے تعلق سے کہ مسواک کرنے سے تمہارا منہ بھی پاک ہوتا ہے، رب بھی راضی ہوتا ہے، کہیں مسواک کی اس معمولی لکڑی کو دیکھ کر تم یہ نہ سمجھ جاؤ کہ اس معمولی سی لکڑی سے کیسے رب راضی ہوگا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو فرمایا، تو اس طرف مکمل طور پر عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ آج یہ مسواک کی سنت ہم سے بھی مکمل طور پر چھوٹی جا رہی ہے۔ اللہ کے نبی ہر
عرب وضو کرتے وقت مسواک کرتے نماز کو کھڑتے وقت مسواک کرتے اسی لیے عرب بغل میں دیکھیں گے آپ ائمہ حرمین وغیرہ کو اذان جب اقامت ہونے کے بعد اپنے جیب سے مسواک کر کے ہلکا سا مسواک کر کے ہی بعد میں ادھر تکبیر تحریمہ کے لیے اللہ اکبر بولتے ہیں اور اسی طریقے سے مسواک کرنے کے مقامات میں گھر میں داخل ہونے سے پہلے مسواک کرنا اور اسی طریقے سے مسواک کے مقامات میں جو ہے قرآن پڑھنے سے پہلے مسواک بھی کرنا میں تو سمجھتا ہوں ہماری عورتوں میں بہت کم ہے جو اس سنت پر توجہ دیتی ہیں آج ہماری پوری مکمل طور پر جو طاقت صرف ہو رہی ہے وہ تو ٹوت پیسٹ اور جو ہے پیش پر ہے ہم کو اس پر اتنا توجہ دیتے ہیں اور ہم میں سے کچھ لوگ ایسے بھی ہو سکتے ہیں جنہوں نے اپنی زندگی کبھی مسواک نہ کیا ہو لہذا مسواک کی طرف دوجیں عادت ڈالیں اپنے بچوں کو بھی اس کی عادت ڈالیں اسی طریقے سے اسلام نے صحت کی حفاظت کے لیے ہمیں جن باتوں کی طرف ابھارا وہ یہ کھانے پینے میں اعتدال ہونا چاہیے کھانا پینا ہمارے زندگی کا مقصد نہیں ہے بندہ کھاتا پیتا کیوں ہے تاکہ اس کی پیٹ سیدھی رہے جب پیٹ سیدھی رہے گی تو کیا کرے گا اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے عبادت کرنے کے لیے کھڑا ہوگا فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حصہ کھانا ایک حصہ پینا اور تھوڑے حصے کو سانس لینے کے لیے رکھنا رمضان میں اسی لیے اللہ کے نبی نے فرمایا کہ مومن کی سب سے بہترین سحری کھجور ہے لیکن ہمارا جو حال ہوتا ہے وہ ہم دیکھتے ہیں افطار میں بھی خوب کھاؤ سحری میں بھی خوب کھاؤ رمضان کا اصل جو ہے موقع ختم ہو جاتا ہے نبی کی غذا کیسی رہتی تھی دیکھو عائشہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کئی مہینے گزر جاتے ہجری مہینے لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں چولہا نہ جلتا تھا کبھی کھجور اور پانی پر ساتھ گزارتے تھے اور اللہ کے نبی کھانے کے لیے جس انداز سے بیٹھتے اس کیفیت کو دیکھتے ہی معلوم ہوتا ہے کہ انسان زیادہ بیٹھ نہیں پائے گا اللہ کے نبی اکڑوں بیٹھ کر کھاتے تھے جب زیادہ دیر تک بیٹھ نہیں سکتے اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان کو زیادہ کھانا بھی نہیں چاہیے موجود حاضرین آج ہم کھانے کی لذت میں پڑھ کر نمازوں کی لذت بندگی سے محروم ہو گئے ہمیں نہ قرآن کی تلاوت کا مزہ معلوم ہے نہ حصول علم کی لذت کا مزہ معلوم ہے اگر ہمیں کوئی مزہ معلوم ہے تو وہ ہماری اپنی جیب کا مزہ ہے اسی طریقے سے اسلام نے صحت کی حفاظت کے لیے نشاور چیزوں کو بھی حرام قرار دیا دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے مقاصد میں بتاتے ہوئے کہا وَيُحِلُّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتِ وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِثَ حلال چیزیں پاکیزہ چیزیں حلال کرنے نبی آئے تھے خبیث چیزوں کو حرام کرنے کے لیے آئے تھے اللہ تعالیٰ نے خنزیر کے گوشت کو فلاں فلاں کو کیوں حرام قرار دیا معلوم ہوتا ہے کہ اس سے صحت متاثر ہوتی ہے آج دیکھیں گے سارا مغرب امریکہ برطانیہ خنزیر کا گوشت کھا کے بیمار ہو رہا ہے کیا وجہ کیا یہ اسلام نے نظام صحت کے جو اصول دیے اس سے مکمل طور پر جو ہے ٹکرا رہے ہیں اور اسی طریقے سے شراب یہ شراب بھی انسان کی بیماری کی سب سے بدترین جڑ ہے فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فَإِنَّهُ فَإِنَّهَا مِفْتَاحُ كُلِّ شَرْ اور آپ نے فرمایا جس دسترخوان پر شراب ہو وہاں نہیں بیٹھنا چاہیے آج کل تو ہم دیکھتے ہیں غیر مسلموں کی بات چھوڑیے مسلم نوجوانوں میں یہ منشیات کا ڈرگ کا افیون کا گانجے کا زردہ یہ چیزیں اتنی زیادہ ہو رہی ہیں اگر ہم نے اپنے نوجوانوں کو بچوں کو نہ بچایا تو پتہ نہیں کیا ہوگا ہمارے نوجوان ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے پہلے کرین سپاری فلاں فلاں کھانے سیکھتے ہیں عمر کے بڑھتے ہوتے اس میں بھی ترقی آتی ہے آخری میں وہ زردے کا پن پتہ نہیں ہنس کیا کیا کھا کے اپنے آپ کو مکمل طور پر تباہ کر دیتا ہے اسی طریقے سے اسلام نے شہد کی حفاظت کے لیے اور ایک بات بھی ہمیں بتائی کہ انسان فطرت سے بغاوت نہ کرے جیسے جگہ کہ شادی میں تاخیر کرنے سے منع فرمایا آج دیکھیے شادی میں کتنا تاخیر کرتے ہیں دنیا نے کیا کیا آج نکاح کو مختص مشکل بنا کر کے زنا کو آسان کر دیا نعوذ باللہ من ذالک بلکہ آج زنا تو اتنا عام اور آسان ہو رہا ہے جس کے برے نتائج آج ہم مکمل طور پر اپنے معاشرے میں دیکھ رہے ہیں اسی طریقے سے بندے کو اپنے صحت کی حفاظت کے لیے حرام چیزوں سے بھی دور رہنا چاہیے حرام کا ایک لقمہ بھی جب انسان کے جسم میں جاتا ہے ہم تو سمجھتے ہیں کچھ بھی نہیں ہوا فرمایا جو بدن حرام مال سے پلتا ہے اس کے لیے بہتر یہ ہے کہ اس کو جہنم کی آگ میں جلایا جائے ہمارے اسلاف کی مائیں بھی کیسے ہوتی تھیں
جب ان کے شوہر گھر سے باہر نکلتے تو بولتے دیکھو آپ کمانے جا رہے نا دو باتوں کا خیال رکھنا اگر حلال مال ملے تو لاؤ ورنہ ہم بھوکے رہ جائیں گے لیکن حرام مال نہیں لانا کہ آج امت کی ماؤں میں اپنے شوہر کو اپنے بچوں کو حرام مال سے بچانے کی یہ فکر ہمارے اسلاف کے پاس تھی جو آج ہے اسی طریقے سے اسلام نے صحت کی حفاظت کے بارے میں یہ بھی بتایا کہ مومن کو ہمیشہ طاقتور ہونا چاہیے طاقتور مومن اللہ کو اللہ اس کے رسول کو بڑا پسند ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس اس کا بہت بڑا درجہ ہے لہذا آج ہم دیکھتے ہیں اس موبائل کی وجہ سے ہم نے چلنا چھوڑ دیا اس موبائل کی وجہ سے ہم ہر چیز سے اپنے مقصد زندگی سے بھی مکمل طور پر دور ہو گئے ہمارے چھوٹے چھوٹے جو بچے بچپن میں کھیل کھیل کے اپنے جو ہے طبیعتیں بنایا کرتے تھے اس موبائل نے ان کو ایک ہی جگہ بٹھا کے ان کی صحت کو مکمل طور پر تباہ و برباد کر کے رکھ دیا دیکھو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی ورزش کو بڑا پسند کرتے تھے کبھی کبھی تو اپنی بیوی عائشہ رضی اللہ عنہا بھاگا کرتے تھے ایک مرتبہ دوڑ لگائے تو اللہ کے نبی سامنے آ گئے اور دوسری مرتبہ دوڑ لگائے تو عائشہ سامنے آ گئے بولے عائشہ برابر ہو گیا اللہ اکبر یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ورزش کا یہ حال تھا اور اسی طریقے سے معزز حاضرین یہ چلنا پھرنا کم ہونے کی وجہ سے ہمارے معاشرے میں آج بی پی بھی بڑھ رہی ہے اور ساتھ میں شوگر کی بیماریاں بھی آ رہی ہیں اور ہمارے اندر سے جفا کشی ختم ہو جا رہی ہے یہ صحت کی سب سے بڑا پرابلم ہے اور اسی طریقے سے اسلام نے صحت کی حفاظت کے لیے ہمیں کیا بتایا جن چیزوں کو کھانے سے ہماری صحت پر اثر پڑتا ہے ان چیزوں سے ہمیں دور رہنا چاہیے ایک موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے علی رضی اللہ عنہ سے کہا علی کھجور مت کھاؤ کیونکہ کھجور کھانے سے تمہاری طبیعت بگڑ سکتی ہے لہذا ڈاکٹر اگر کسی کو ڈینگو ہے فلاں فلاں ہے اس وقت میں نہیں کھانا بولے تو نہیں کھانا چاہیے اور اسی طریقے سے انہی احادیث میں گائے کے گوشت کے تعلق سے بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس میں بیماری ہے اگر یہ میں کہوں تو آپ تعجب کریں گے کیا مطلب ہے عجب کہ آج مسلمانوں کا ایک بڑا طبقہ بڑے کا گوشت کھاتا ہے علامہ البانی رحمہ اللہ سے پوچھا گیا ایک چیز حلال بھی ہو سکتی ہے ساتھ میں بیماری بھی کہا زیادہ کھانے سے انسان کو نقصان ہو سکتا ہے معزز حاضرین اسی طریقے سے ہمیں اپنے جو ہے نگاہوں کی بھی حفاظت کرنا چاہیے اپنے شرمگاہ کی حفاظت کرنا چاہیے اللہ تعالیٰ نے سورہ نور میں مومن مردوں سے عورتوں سے کہا مومن مردوں اپنی نگاہوں کو نیچی رکھو اور یاد رکھیں آپ نگاہوں کی حفاظت کے بغیر شرمگاہ کی حفاظت ناممکن ہے مردوں عورتوں سے مکمل طور پر الگ کہا گیا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ حجۃ الوداع میں جب آپ کے سامنے ایک لاکھ سے زائد صحابہ تھے آپ نے فرمایا لوگو چھ باتوں کی مجھے گارنٹی دو میں تم کو جنت کی ضمانت دوں گا اس میں آپ نے فرمایا نگاہوں کو نیچی رکھو اور ساتھ میں اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرو آپ پوچھیں گے نگاہوں کی حفاظت کرنے سے ہماری صحت کہاں اچھی رہتی ہے میں سمجھتا ہوں جس نے اپنی نگاہوں کو محفوظ کر لیا اس کا سارا جسم صحیح اگر کسی نے نگاہوں کا غلط استعمال کیا تو اس کا جو ہے سارا جسم متاثر ہو سکتا ہے آج ہمارے نمازوں میں خشوع وضو بھی نہیں ہے کیوں نگاہوں کا غلط استعمال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شاید دسویں ذوالحجہ کی دن تھا وہ گیارہ ذوالحجہ کا دن تھا اللہ کے نبی اپنے پیچھے فضل ابن عباس رضی اللہ عنہما کو بٹھائے مکے کا طواف کر رہے ہیں کعبۃ اللہ میں تو فضل ابن عباس رضی اللہ عنہ اللہ کے نبی کے سامنے ایک عورت اپنے بچے کو لا کر پوچھتی یا رسول اللہ یہ بچے کے لیے بھی حج ہے کیا تو اللہ کے نبی جواب دینے لگے تو اتنے میں فضل ابن عباس کی نگاہیں اس دوشیزہ کی طرف چلی اللہ کے نبی نے اپنے چچازاد بھائی کی گردن موڑی کہا دیکھیے یہ کون سے دن حرمت والے دن جگہ کون سی بہت دنیا کی سب سے مقدس جگہ آپ نے بھی وہاں صحابہ کرام کو اپنی نگاہوں کا غلط استعمال کرتے ہوئے دیکھا مکمل طور پر ان کو رکوایا لہذا ہمیں اپنی نگاہوں کی حفاظت کرنا چاہیے اور اسی طریقے سے اسلام نے صحت کی حفاظت کے لیے راتوں کو جاگنے سے بھی منع فرمایا آج چہروں کا حال دیکھیے رات میں ڈھائی ڈھائی بجے تک لوگ جاگتے رہتے ہیں بغیر مقصد کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے عشاء سے پہلے سونے کو عشاء کے بعد بات کرنے کو ناپسند کرتے تھے آج دشمنوں نے لائٹوں کو اتنا جو ہے خطرناک بنایا ہے کہ اس کی روشنی ہمیں سونے نہیں دیتی لہذا
عشاء کے بعد زیادہ بغیر مقصد کے انسان کو بات بھی نہیں کرنا چاہیے. اور اللہ کے نبی نے عشاء کے بعد لمبی بات کر کے فجر چھوڑنے والوں کو بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے مکمل طور پر وعید سنائی. اور اس کے یاد رکھیے, یہ صحت والی زندگی ہم کب مل سکتی ہے؟ اللہ کے نبی نے مومن کو شب و روز گزارنے کا جو حکم دیا, صبح سے لے کر 24 گھنٹے کا جو ٹائم ٹیبل دیا نا, اگر ہم اس ٹائم ٹیبل پر عمل کرتے ہیں تو انشاءاللہ ہماری صحت بھی اچھی, ہماری دنیا بھی اچھی, آخرت بھی اچھی. اس حدیث سے اپنی بات کو ختم کرتے ہیں. حضرت سلمان فارس رضی اللہ عنہ اور ابو الدرداء رضی اللہ عنہما, یہ دونوں جلیل قدر صحابی ہیں. سلمان اور ابو الدرداء کو اللہ کے نبی نے آپس میں بھائی بھائی بنایا تھا مدینہ پہنچنے کے بعد. تو ابو الدرداء کے بارے میں معلوم ہوا کہ ابو الدرداء جو ہے اپنی بیوی کے حق بھی نہیں دیتے, کیا کرتے ہیں, دن بھر روزہ رکھتے, رات بھر تجدد پڑھتے. سلمان گئے, جا کے پوچھا ام الدرداء یہ تمہارا کیا حال ہے؟ تو ام الدرداء نے کہا, تمہارے بھائی ابو الدرداء کو اپنی بیوی کی ضرورت ہی نہیں ہے, ایسے بغیر بیلنس کے زندگی گزارتے ہیں. سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابو الدرداء رضی اللہ عنہ کو سکھایا, دیکھو تمہارے نفس کا بھی تمہارے اوپر حق ہے, تمہارے جسم کا بھی تمہارے اوپر حق ہے, تمہارے رب کا بھی تمہارے اوپر حق ہے, تمہاری بیوی کا بھی تمہارے اوپر حق ہے, ہر ایک کو اس کا حق دو, بیلنس والی زندگی گزارو گے تمہاری صحت بھی مکمل طور پر اچھی رہے گی. ابو الدرداء یہ سننا تھا سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کو لے کر دربار رسالت صلی اللہ علیہ وسلم میں پہنچتے ہیں. اللہ کے نبی نے پورا واقعہ سنا, سلمان کی جو نصیحت ابو الدرداء کو تھی وہ سن کر فرمایا صدق سلمان, سلمان نے بالکل سچ کہا. معلوم یہ ہوا ہمیں توازن سے متقیانہ مومنانہ مکمل طور پر زندگی گزارنا چاہیے. آج کل دیکھیے یہ کرونا وائرس آ کر ہندوستان میں پوری دنیا میں 3 سال ہو رہے ہیں, ایسے موقع پر ہم میں سے ہر ایک کو صحت کی حفاظت کرنا چاہیے. یہ نہیں کہنا چاہیے جو ہے نزش ہے, یہ معمہ ہے, یہ ہے وہ ہے, اس کو چھوڑیے, اپنے صحت کی حفاظت کیجیے. اللہ نے آپ کو جو صحت دی ہے اس صحت کے بارے میں قیامت میں مکمل طور پر پوچھا جائے گا. اپنے صحت کے بارے میں لاپرواہ مت ہو جائیے. کچھ لوگوں کو شوگر کی بیماری رہتی ہے, بولتے مت کھاؤ, بولے تو میں ایک طرف دوا بھی کھا لیتا ہوں, دھر دوا بھی کھا لیتا ہوں, یہ غلط ہے, یہ آپ اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈال رہے ہیں. لہذا مکمل طور پر اس طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے. بے اعتدالی مت برتیے, تعلیمات سے ادھر ادھر مت جائیے. آج ضرورت ہے کہ اسلام کے یہ صحت کی حفاظت کے نظام کو دنیا والوں کے سامنے بتائیں. اسلام نے شراب کو حرام کیوں قرار دیا؟ اسلام نے خنزیر کے گوشت کو کیوں حرام دیا؟ آج کے خطبے کی آخری بات بتا کے اپنی بات کو ختم کرتے ہیں. اگر ہم ماں باپ ہیں تو ہمیں اپنے بچوں کی صحت کی حفاظت کرنا بھی بہت ضروری ہے, اور اسی طریقے سے اپنے بیوی بچوں کی صحت کی حفاظت کرنا بھی ہمارے لیے بہت ضروری ہے. جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کلکم راع وکلکم مسئول عن رعیتہ, تو جیسے ہر ایک آدمی ذمہ دار ہے اور ہر ایک کو اس کے جو ہے ماتحتوں کے بارے میں پوچھا جائے گا. خطبے کا خلاصہ یہ ہے کہ آج کے اس دور میں ہم لوگوں کی صحت بہت گرتی جا رہی ہے. آج کا جوان 40 سال کا ویسے بوڑھا بن جا رہا ہے, دیکھے تو معلوم ہوتا ہے کہ اس کی عمر 80 سال کی ہو چکی ہے. ہر ایک آدمی بائک لے رہا ہے, چلنا چھوڑ دے رہا ہے, صحت کے بارے میں بہت زیادہ غفلت برت رہا ہے, اور ہر ایک آدمی یہ سمجھتا ہے کہ میں ظاہری طور پر اچھا ہوں مگر اندر سے اگر کھوکھلے ہو جاؤ گے تو کیا کرو گے؟ اللہ کی نافرمانی کرو گے, گناہ کریں گے تو صحت بڑی متاثر ہوگی. اللہ کی حرام کردہ چیزوں سے اپنے آپ کو دور رکھیے. اللہ تبارک و تعالی ہم صحت کو صحت یا صحت و عافیت کے دولت سے مکمل طور پر مالا مال فرمائے گا. اللہ تعالی سے ہماری دعا ہے کہ اسلام کا جو نظام صحت ہے اللہ تعالی اس کے اصول ضوابط کی پابندی کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی ہم سب کو اپنے صحت کی, اپنے بیوی بچوں کی صحت کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور اسلام نے جو چیزیں ہمارے لیے حلال کی ہیں انہی کا استعمال کرنے اور حرام سے دور رہنے سے ہم سب کو جو ہے اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ اس بیماری کا بہت جلد خاتمہ فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہر طرح کے شر سے, فتنے سے محفوظ رکھے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.
الحمد لله على إحساني وشكر له على توفيقي وامتناني، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشاني، وأشهد أن محمدا عبده الداعي إلى رضواني صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارضاني صحابة أجمعين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وأنصار صحابة أجمعين وعنا معهم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام وأهله في كل مكان، اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك المؤمنين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وفك أسرانا وانصر على من بغى علينا. اللهم إنا نسألك العافية في ديننا ودنيانا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن يميننا وعن شمال فوقنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نغتال من تحتنا يا سميع الدعاء يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نحمتك وجميع سخطك يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا المتقين إماما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.